ایک عورت ہیں خولہ بنت ثعلبہ رضی اللہ عنہا، ان کے خامن تھے اوس بن مالک، کسی بات پہ ناراض ہو کر طلاق دے دی، طلاق جاہلیت جس کو کہتے تھے طلاق دہار۔ طلاق دہار کیا تھا؟ کوئی شخص اپنی بیوی سے کہتا تو میرے لیے میری ماں کی پشت کی طرح ہے، انت علی کظہر امی۔ تو اس پر تین طلاق پڑتے تھے اور وہ عورت ہمیشہ کے لیے حرام ہوتی تھی، وہ کہیں اور نکاح کر کے طلاق لے کر بھی پہلے خامن سے شادی نہیں کر سکتی تھی۔ یہ تھا جاہلیت کا دستور، طلاق کس طرح پڑتی تھی۔ تو خولہ کو خامن نے کہہ دیا انت علی کظہر امی، وہ تو سر پیٹ کے بیٹھ گئی کہ یہ تو نے کیا کر دیا، پچھلی عمر میں مجھے تو نے طلاق دی، اور ایسی طلاق دی کہ نہ میں تیرے ساتھ رہ سکوں نہ تو۔ وہ سیدھی اٹھ کے گئی اللہ کے نبی کے پاس، حضرت عائشہ کے گھر کی باری تھی، حضرت عائشہ آپ کو کنگھی فرما رہی تھی، کنگھی کر رہی تھی، تو آ کے بیٹھ گئی، یا رسول اللہ میرے خامن نے مجھے طلاق زہار دی ہے، آپ کا کیا حکم ہے؟ تو چونکہ ابھی اللہ کی طرف سے کوئی حکم نہیں آیا تھا، تو آپ نے جو وہاں علاقائی رواج تھا اس کے مطابق آپ نے فرمایا حرم تھی علی خولہ، طلاق ہو گئی، نکاح ختم۔ کہ یا رسول اللہ آپ نظر ثانی فرمائیں، آپ نظر ثانی فرمائیں، اکل مالی و افنا شبابی وانشق له بطنی، یا رسول اللہ میری جوانی ڈھل چکی ہے، میں اور شادی نہیں کر سکتی، میرا شباب ختم ہو چکا ہے، میرا پیسہ ختم ہو چکا ہے، وتفرق اہلی، ماں باپ میرے مر چکے ہیں، میں کس کے جا کر دروازے پر بیٹھوں؟ آپ نظر ثانی فرمائیں۔ آپ نے پھر فرمایا حرمتی علیہ، تو حرام ہو گئی۔ اس نے پھر کہا یا رسول اللہ آپ نظر ثانی فرمائیں، تو آپ چپ ہو گئے کہ وہ سنتی نہیں مانتی نہیں، تو آپ نے سر جھکا لیا۔ حضرت عائشہ کنگھی کر رہی ہیں، جب اس نے دیکھا اللہ کا نبی متوجہ نہیں ہو رہا ہے، اچھا آپ نہیں سنتے ہیں، میں آپ کے رب کو سناتی، دوستی تعلقات استوار تھے، سفارتی مراسم ٹھیک تھے، کہ آپ نہیں سنتے ہیں، میں آپ کے رب کو سناتی۔ اس نے سے ہاتھ اٹھا اور آسمان کی طرف منہ اٹھا، اللہم ان لی منہ سبیتا صغار، اے میرے رب میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ان ضممتہم الی فجا، میری طاقت نہیں میں ان کو روٹی کھلاؤں، ان ضممتہم الی فضاعوا، باپ کے سپرد کروں تو وہ بھی بوڑھا ہو چکا ہے، سنبھالنے کے قابل نہیں۔ یا اللہ اپنے نبی کی زبان پر، اپنے نبی کی زبان پر میرے حق میں فیصلہ اتار، میں قربان جاؤں خولہ کے تعلق اور عشق پر۔ یہ نہیں کہا کہ فیصلہ اتار، چاہے میں، جب فیصلہ آئے گا تو میرے حق میں بھی ہو سکتا ہے، میرے خلاف بھی ہو سکتا ہے، اللہ کو پابند کر رہی ہے، میرے حق میں فیصلہ دینا ہے، میرے خلاف نہیں دینا۔ لاکھوں لوگ اعتکاف کرتے ہیں پورے پاکستان میں، لاکھوں حرم میں اعتکاف کرتے ہیں، رانسوں کے دریا بہاتے ہیں، یہ کانسو بھی اوپر نہیں جا رہا، اور اس کے چند قطرے ٹپکے اور عرش ہل گیا۔ یا اللہ میرے حق میں فیصلہ اتار، میرے حق میں، خولہ کے حق میں، اپنے نبی کے خلاف میرے حق میں فیصلہ دے۔ ایک دم اللہ کے نبی پر وحی کے آثار اور آپ ایسے ہو جاتے تھے، گردن دھلک جاتی تھی اور غشی تاری ہو جاتی تھی اور ماتھے پہ پسینہ آ جاتا تھا۔ تو حضرت عائشہ نے کہا خولہ خولہ چپ کرو چپ کرو، وحی آ گئی وحی آ گئی وحی آ گئی۔ تو خولہ نے، وہ تو اوپر لو لگائی تھی، تو اس نے ایسے دیکھا تو آپ پر وحی، تو اس نے اور زور سے رونا شروع کر دیا کہ پتہ نہیں اب اللہ میرے حق میں فیصلہ کر رہا ہے یا میرے خلاف فیصلہ کر رہا ہے۔ جب وحی ختم ہوئی آپ نے ایسے پسینہ پونچھا اور مسکرائے کہ خولہ مبارک، اللہ نے تیرے حق میں فیصلہ کر دیا۔ صرف فتویٰ نہیں آیا، قرآن آیا۔